اغیار میں کفر کے دور میں دینے والا پیام خدا کون ہے؟ بزم اغیار میں کفر کے دور میں بزم اغیار میں کفر کے دوروں میں دینے والا پیام خدا کون ہے؟ دینے والا پیام خدا کون ہے؟ آخری تو ہے وہ آمینہ کے جگر آخری تو ہے وہ مزار کبریا سبحان اللہ اس پر خط ہوتے چاہوں گا. یہ فنا کے رسول کا مظہر ہے. شاعر نے کیا تمنا ظاہر کی ہے. خاک ہی جب بنانا تھا مولا تجھے خاک ہی جب بنانا تھا مولا تجھے خاک ہی جب بنانا تھا مولا تجھے کیوں نہیں خاک طیبہ بنایا مجھے کیوں نہیں خاک طیبہ بنایا مجھے تاجدار حرم مجھ پہ رکھتے قدم تاجدار حرم مجھ پہ رکھتے قدم اور اسے بڑا مرتبہ سبحان اللہ عزم اغیار